बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ खैरियत से होगे। 5वीं जमात की नर्दबान उर्दू है और आज हम करने वाले हैं हम्द और नात से मुताल्लिक़। तो बच्चों सफ़ा नंबर 29 पर आ जाओ। और आज के हम सबक में हमने इससे पहले वाले सबक के अंदर सफ़ा नंबर 28 पर असनाफ़ सुखन को जो है वो आपके साथ शेयर किया था, ठीक है, डिस्कस किया था, जिसमें हम गज़ल, मतला, मक्ता, इन सब चीज़ों के बारे में बात कर रहे थे। आज हम बात करने वाले हैं हम्द और नात से मुताल्लिक़। बचपन से आप पढ़ते हुए आए हैं, आपकी किताब की जो इब्तिदा है वो हम्द से होती है। बहैसियत मुसलमान हमें पता होना चाहिए कि हम्द कहते हैं तारीफ़ को, और जब बात आती है हम्द की तो इससे हम अल्लाह ताला की तारीफ़, अल्लाह ताला की हम्द व सना के बारे में बात करते हैं। तो ऐसे तमाम अशार, ऐसी तमाम मंजूमात जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए, अल्लाह ताला की सना बयान की जाए, उसको हम हम्द कहते हैं। तो हम्द के लुग़वी माने, लुग़वी कहते हैं लुग़त में, यानी लुग़त में जो इसके माना हैं वो तो तारीफ़ के हैं, लेकिन अदबी इस्तिलाह यानी कि जो आम तौर पर मशहूर है वो क्या है कि हम्द ऐसी नज़्म को कहा जाता है जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की गई हो। ठीक है बच्चों, कुरान मजीद में भी अल्लाह ताला ने जगह जगह इरशाद फरमाया है कि अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान किया करो, और अल्लाह ताला को अपनी हम्द बयान करना बहुत ज़्यादा पसंद है। उसे हमारी हम्द की हाजत नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है। अगर कोई भी शख्स अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान ना करे तब भी अल्लाह ताला अपनी ज़ात में आप सराहा हुआ है, यानी कि अल्लाह ताला को किसी की हम्द की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब हम अल्लाह ताला की हम्द बयान करते हैं तो ये हमें पाकीज़गी मिलती है, हमारी जो अंदर की गंदगी है वो साफ़ हो जाती है। ठीक है, तो अब जो हम हम्द है तो तमाम अंबिया कराम ने अल्लाह ताला की खूब हम्द व सना बयान की। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला की हम्द बयान की है, और जो अल्लाह ताला के फ़रिश्ते हैं वो भी अल्लाह ताला की हर वक्त हम्द व सना बयान करते हैं। तो यहाँ पर आपको एक शेर इन्होंने लिख कर दिया है, तारीफ़ उस खुदा की जिसने जहाँ बनाया, कैसी ज़मी बनाई, क्या आसमां बनाया। या और कहीं कहीं पर ये भी आता है, तारीफ़ उस खुदा की जिसने जहाँ बनाया, ये चाँद और सूरज, ये आसमां बनाया। यानी तारीफ़ तो दर हकीकत है ही अल्लाह अज़्ज़ा वजल की, जिसने सब कुछ बनाया है। हम सब अल्लाह ताला की तख्लीक़ात हैं, तो दरअसल हमारा अपना तो कुछ भी नहीं है ना, हम सब तो अल्लाह ताला के बंदे हैं। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करनी चाहिए। ठीक है, और नात, नात किसको कहते हैं? नात ऐसी नज़्म को कहा जाता है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मदह सराई की जाए। अच्छा, ये जो अल्फाज है ना बच्चों, ये आपको पता होने चाहिए, मदह, ठीक है, और ये जो लफ्ज़ है आपके पास हम्द, ठीक है, तो हम्द का लफ्ज़ अल्लाह ताला के लिए ख़ास है, हम्द व सना, ठीक है, और मदह का लफ्ज़ जो है हम किसी के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, मदह आम है, ये ख़ास है, ये आम है, और मदह भी तारीफ़ को ही कहते हैं। तो नात के माना भी तारीफ़ के ही हैं। नात ऐसी नज़्म को कहा जाता है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ़ की गई हो। बस इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जब नात लिखी जाए तो उसमें मुबालगा ना किया जाए। मुबालगा का मतलब होता है बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर तारीफ़ बयान करना। क्यों? क्योंकि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस बात को पसंद नहीं फरमाया। तो हमें जो अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नात और जो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजने का तरीक़ा बयान किया है वो हमारे लिए सबसे बेहतरीन है, और जो शख्स जितना ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ता है वो उतना ज़्यादा सवाब का मुस्तहिक़ होता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो नात का शेर आपको दिया गया है वो है, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बढ़लाने वाला। ये जो है वो मद्दो जज़र इस्लाम के नाम से मुसद्दस मशहूर है। ठीक है, मुसद्दस कहते हैं 6 अशार वाली नज़म को, जिसमें 6 अशार हों हर बंद के अंदर। ठीक है, तो ये जो है वो मुसद्दस हाली से एक शेर लिया गया है, और ये शायद उसका पहला शेर है। मुसद्दस जो है वो सुदस यानी 6 से है, मुसद्दस हाली। ठीक है, तो ये हाली की जो है वो नज़म से एक शेर लिया गया है। ठीक है, अब आपने क्या करना है, आपको यहाँ पर इन्होंने मश्क में कहा है कि किसी भी हम्द और नात के 2-2 अशार लिखिए और शायर का नाम भी तहरीर कीजिए। तो हम पहले हम्द का एक शेर लिख लेंगे, 2 शेर अशार लिख लेंगे, और उसके बाद फिर नात के 2 अशार लिखेंगे। ठीक है, तो हम्द के यहाँ पर हमारे पास 2 अशार हैं। ये हम्द है किसकी लिखी हुई? बदिऔ ज़मान सहर की, और उनकी जो है वो हम्द के अंदर है कि तेरी ज़ात पाक है ए खुदा,
تیرا نام رب جلیل ہے، یہ ہوا، یہ آگ، یہ آب و گل تیری حکمتوں کی دلیل ہے. یہ ایک شعر، ٹھیک ہے. اور یہ کیا ہے؟ یہ مطلع ہے، یعنی کہ یہاں سے جو نظم ہے وہ شروع ہوئی ہے اور یہ مقطع ہے. مقطع یعنی یہاں پر نظم ختم ہوئی ہے. یہ آخری شعر ہے. تو غفور ہے، تو شکور ہے، تو کریم ہے، تو رحیم ہے، تو ہے دو جہان کا بادشاہ، تیری شان لطف عمیم ہے. یعنی آپ کی جو شان ہے وہ پھیلی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کی جتنی زیادہ، اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، اس کی خصوصیت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ اگر آپ دعا مانگیں اللہ تعالیٰ سے تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو انشاءاللہ ضرور قبول کریں گے. ٹھیک ہے. تو اور جو شخص اللہ تعالیٰ کے نام یاد کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی انشاءاللہ ضرور بخشش عطا فرمائیں گے. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ، اللہ کی صفات کے ساتھ، اللہ کے احکام کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اور جب ہم حمد کے ساتھ پھر نعت پڑھیں تو ضرور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود پڑھیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے ایک بہت بڑا انعام ہے، اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی مہربانی ہے. تو ہمیں ضرور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنا چاہیے. اور اس کے لیے کوئی خاص دن متعین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. روزانہ جتنا ہو سکے آپ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا تصور باندھیں اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں. ٹھیک ہے. تو یہاں پر ہم نعت کا بھی 2 اشعار یہاں پر لکھ لیتے ہیں. جیسے اچھا یہ نعت لکھی ہے اقبال کوئی شاعر ہیں انہوں نے، اور یہ علامہ اقبال نہیں ہے، کوئی اور ہے، لیکن انہوں نے بڑی پیاری نعت لکھی ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب قاب قوسین ٹھہرے. بشر کہتے ہیں انسان کو. ٹھیک ہے. نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ نے تمام بشری تقاضوں کے ساتھ پیدا کیا تھا. ٹھیک ہے. اور یہ ہمارے لیے رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر کوئی فرشتہ نبی بنا کر بھیجا ہوتا تو ہمارے لیے اتباع کرنا، ہمارے لیے اطاعت کرنا بہت مشکل ہو جاتا. ٹھیک ہے. تو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے بشر ہونا آپ کی شان کے خلاف نہیں ہے، یہ آپ کی شان کے بالکل بعین ہے، آپ کی شان کے مطابق ہے کہ آپ بشر ہونے کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم افضل البشر ہیں، یعنی آپ کے برابر کا کوئی نہیں ہو سکتا، اور آپ بشری تقاضے رکھنے کے باوجود بہترین اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں. ٹھیک ہے. تو محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب قاب قوسین ٹھہرے. بشر کی سر عرش مہمان نوازی یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کیا کوئی اور بھی ہے کہ جس کی جو مہمان نوازی ہے وہ اللہ تعالیٰ نے عرش پر کی ہو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے علاوہ؟ تو ایسا شرف کسی کو بھی نہیں ملا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو معراج عطا ہوئی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو آسمانوں پر بلایا. ٹھیک ہے. اچھا. اور اس کے بعد اسی کا جو ایک اور شعر ہے وہ ہے جو عاصی کو کملی میں اپنی چھپا لیں. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جو ہے وہ شانوں پر، آپ کے کندھوں پر ایک چادر ہوا کرتی تھی، اس کو کملی کہا جاتا ہے. عاصی کہتے ہیں گناہ گار کو، عصیان کرنے والے کو. جو گناہ گار کو اپنی کملی میں چھپا لیں، یعنی کہ اس کے گناہوں پر کے لیے معافی چاہیں، جو دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے. یعنی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی اپنے دشمنوں کو جو ہے وہ کوئی بد دعا نہیں دیتے تھے، ان کے لیے کوئی برے کلمات استعمال نہیں فرماتے تھے، بلکہ ان کے لیے بھی دعا کرتے تھے. یہاں تک کہ جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچایا تو لوگوں نے کتنی تکلیفیں پہنچائیں. جو آپ کے اپنے رشتہ دار تھے، جو مکے میں رہنے والے لوگ تھے، وہ سب آپ کے جانی دشمن بن گئے. جب آپ طائف گئے تو وہاں پر جو ہے وہاں کے جو لوگ تھے انہوں نے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر، جو شریر بچے ہوتے ہیں ان کو چھوڑ دیا کہ وہ پتھر ماریں، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لہو لہان ہو گئے، آپ کے جوتوں میں خون بھر گیا. لیکن اس کے باوجود آپ نے ان کے لیے کوئی بد دعائیہ کلمات نہیں کہے. ٹھیک ہے. تو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات تو اتنی کریم ہے، اتنی شفیق ہے، اتنے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی امت کے اوپر مہربان ہیں. تو انہیں اور کیا نام دے گا زمانہ، وہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. یعنی کہ وہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا تو یہ بالکل آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان کے لائق ہے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات بالکل ایسی ہی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو دونوں جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ہم نے یہاں پر آج کا اپنا سبق مکمل کر لیا. امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا. ویڈیو کیسی لگی اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا کامنٹ سیکشن میں. اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.